अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। तख्ती नंबर 11, हिस्सा दोम, मश्क। इस क्लास में इंशाअल्लाह हम वो सब कुछ पढ़ेंगे जो हमने अलिफ से लेकर यहाँ तक पढ़ा है, यानी सुकून, जज़म, हरकत, तनवीन, कड़ा ज़बर, कड़ी ज़ेर, उल्टा पेश और अलिफ मद्दा या मद्दा, वाविलीन, यलीन, यह सब मिलकर इंशाअल्लाह खूबसूरत अंदाज में पढ़ेंगे। ये बात जहन में ज़रूर याद रख के, सब्ज़ रंग वाला हर्फ मोटा होगा और नीले वाला रंग में ज़रूर क़लक़ला होगा, और माल्टे वाला रंग वाला हर्फ जो है इसमें इख्फ़ा होगा। शुरू करने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। आइए शुरू करते हैं, और बच्चे के साथ अपना आवाज़ मिलाकर खूबसूरत अंदाज में आप भी पढ़े हमारे साथ। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। ताइन ज़बर ता, बा पेश बू, ताइन ज़बर ता, बा पेश बू, ताबू, ताबू, दालो पेश दू, नून ज़बर ना, दालो पेश दू, नून ज़बर ना, ताबुदूना, ताबुदूना, हमज़ा नून ज़बर अन, ऐन मीम ज़बर अम, ता ज़बर ता, हमज़ा नून ज़बर अन, ऐन मीम ज़बर अम, ता ज़बर ता, अनअमता, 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 हमज़ा नून ज़बर अन, हमज़ा नून ज़बर अन, ज़ा रा ज़बर ज़र, ज़ा रा ज़बर ज़र, ज़ल रा ज़बर ज़र, ज़ल रा ज़बर ज़र, नून ज़बर ना, नून ज़बर ना, अंज़रना, अंज़रना, हमज़ा नून ज़बर अन, हमज़ा नून ज़बर अन, ज़लाम ज़बर ज़ल, ज़लाम ज़बर ज़ल, नून ज़बर ना, नून ज़बर ना, अंज़लना, अंज़लना, खा ज़बर खा, लाम क़ाफ ज़बर लक़, खाला खा ज़बर खा, लाम क़ाफ ज़बर लक़, नून ज़बर ना, नून ज़बर ना, खलक़ना, खलक़ना, रा ज़बर रा, फ़ाइन ज़बर फ़ा, रा ज़बर रा, फ़ाइन ज़बर फ़ा, रफ़अ, रफ़अ, नून ज़बर ना, नून ज़बर ना, रफ़अना, रफ़अना, वो ज़बर वा, ضاد عين ज़बर ضع, वो ज़बर वा, ضاد عين ज़बर ضع, नून ज़बर ना, नून ज़बर ना, वضعنا, रضعنا, नून तो पेश नुत, फ़ा ज़बर फ़ा, नून वा पेश नुत, फ़ा ज़बर फ़ा, ता दो ज़ेर तिन, तालो ज़ेर तिन, नुतफ़तिन, नुतफ़तिन, ऐन बा ज़ेर इब, रा ज़बर रा, ऐन बा ज़ेर इब, रा ज़बर रा, इबरा, इबरा, ता दो पेश तुन, तालो पेश तुन, इबरतुन, इबरतुन, ज़ा जीन ज़ज, रा ज़बर रा, ज़जीज़ और ज़ज, रा ज़बर रा, ता दो पेश तुन, तालो पेश तुन, ज़जरतुन, ज़जरतुन, ता ज़ाल ज़बर तज़, काफ़ ज़ेर की, ताज़ और तज़ काफ़ ज़ेर की, रा ज़बर रा, ता दो पेश तुन, रा ज़बर रा, तालो पेश तुन, तज़किरतुन, तज़किरतुन, मीम सीन पेश मुस, फ़ा ज़ेर फ़ी, मीम सीन पेश मुस, फ़ा ज़ेर फ़ी, रा ज़बर रा, ता दो पेश तुन, रा ज़बर रा, तालो पेश तुन, मुस्फ़िरतुन। मुस्फ़िरतुन, यहाँ वो नहीं पढ़ा जाएगा जैसे हमने हरूफ़ मुरक्कबात में पढ़ा था। मीम हमज़ा पेश मु, मीम हमज़ा पेश मु, स्वाद ज़बर स्वाद, दाल ज़बर दा, स्वाद ज़बर स्वाद, दाल ज़बर दा, ता दो पेश तुन, तालो पेश मुक़्सदतुन, मुक़्सदतुन, आगे वक़फ़, मुक़्सदा, मुक़्सदा, मीम सीन ज़बर मस, गैन ज़बर गा, मीम सीन ज़बर मस, गैन ज़बर गा, बा ज़बर बा, ता दो ज़ेर तिन, बा ज़बर बा, तालो ज़ेर तिन, मसग़बतिन, मसग़बतिन, मीम क़ाफ ज़बर मक़, रा ज़बर रा, मीम क़ाफ ज़बर मक़, रा ज़बर रा, बा ज़बर बा, ता दो ज़ेर तिन, बा ज़बर बा, तालो ज़ेर तिन, मक़रबतिन, मक़रबतिन, तारा ज़बर तर, ضاد ज़बर तारा ज़बर, मीम ता ज़बर मत, रा ज़बर रा, मीम ता ज़बर मत, रा ज़बर रा, मत रा, मत रा, बा ज़बर बा, ता दो ज़ेर तिन, बा ज़बर बा, तालो ज़ेर तिन, मक़रबतिन, मक़रबतिन, आगे वक़फ़, मक़रबह, मक़रबह, ता ضاد ज़बर तद, लाम या ज़ेर ली, तज़ा ज़बर तज़, लाम ज़ेर ली, तदली, तज़ली, लाम दो ज़ेर लिन, लाम दो ज़ेर लिन, तदलीलिन, तदलीलिन, ता क़ाफ ज़बर तक़, वाव या ज़ेर वी,
تقوي تقوي ميم دو زير من تقوي من تا كاف زبر تك ذال يذير ذي تكذي با دو زير بن تكذيب تا سين دو تس نون يزيرني نون يزيرني ميم دو زير من تسني من ميم سين زير مس كاف يزير كي مسكي نون دو زبر نن مسكينا ميم نون زبر من ميم زبر مم نون و پیش نو نون دو زير نن ممنون ميم ح زبر مح فاو فيش فو محفو ضاد زير ضن محفوظ ميم خا زبر مخ تاو فيش تو مخطو ميم دو زير من مخطو من ميم سين زبر مس راو پیش رو را دو زبر رن مسرورا ميم شين زبر مش هاو پیش هو مشهو دال دو زير دن مشهود أمذا با زبر أبو ولب زبر و أبوا بعدو زبر بن أبوابا ميم صاد زبر مص فاو فيش فو مصفو فا زبر فا تا دو زير تن مصفوفة أمزة سا زبر أز ولب زبر و أزوا جيم دو زبر جن أزواجا أمذا شين زبر أشتا زبر تا أشتا تا دو زبر تن أشتاتا أمذا طازير إط عين كرا زبر ع إطعا ميم دو پیش من إطعام أمذا عين دو أعنون ألف زبرنا أعنى بعدو زبر بن أعنابا أمذا فا زبر أف ولب زبر و أفوا جيم دو زبر جن أفواجا أمذا لام زبر أل فا زبر فا ألفا فا دو زبر فن ألفافا أجي وقف ألفافا قاف را في اشقر همزة كڑا زبر أ قرآ نون دو پیش نون قرآن همزة لام زبر ال حميم زبر حم دال پیش دو الحمد ولام زبر ول فاجين دو فجر رازيري والفجر لام زبر ول فاتا زبر فتح حافش حو والفتح ولام زبر ول عين صاد زبر عص رازيري والعصر ميم زير مين نون لام زبر نل
ميم زير مي نون لام زبر نل ميم زير مي نون لام زبر نل من ال ميم عين فيش مع ميم عين بيش مع من المع صاد زير صي را كڑا زبر كڑا زبر را من المعصرة تازير تي من المعصرات ميم زبر ما عين لام زبر عل معل عين سين فيش عس را زير ري مع العسر ميم لام زبر مل قاب زبر قا را زير ري عين زبر عاتا بيشتو ما القارعة آجي وقف ما القارعة او زبر و همزة زير اي ذل لام زير ذل لام زبر ذل وإذل ميم و زبر مو همزة الٹا پیش او وإذا الموء دال زبر دا تا پیش تو وإذا الموءودة يا نون زبر ين ضا پیش ذو را لام پیش رل ينظر ميم را زبر مر همزة پیش او ينظر المرء كاف لام زبر كل فا زبر فا را زبر را كالفرا شين لام زير شل كالفراشل ميم با زبر مب ثاو پیش ثو كالفراش المبثوث ثاذير ثي كالفراش المبثوث كاف لام ذير كل عين هاذير عيه كالعه نون لام زير نل كالعهنل ميم نون زبر من كالعهن الماء فاو فيش فو شين ذير شي كالعهن المنفوش لام يا زبر لي لام زبر لا ليلى تلام بيشتلو ليلة قاب دال زبر قد رازيري ليلة القدر أمدا خا زبر أخ را زبر را أخ را جيم زبر جا تلام زير تل أخرجت أمدا را زبر أرض ضاد پیش دو أخرجت الأرض ميم نون زير من أمدا ها زبر من لام زير لل من أهل كاب زير كيتا كڑا زبر تا من أهل الكتاب بازير بي من أهل الكتاب عين نون زير عين دال زبر دا عند ذال لام زير ذل عين را زبر عر شين زير شي ذي العرش يمين زبر يم نون زبرنا عين وفيش عو يمنعو نون لام زبر نل يمنعون ميم الف زبر ما عين وفيش عو نون زبرنا يمنعون الماعون
الماعون आगे वक़फ़ यमनऊन अलमाऊन يمنعون الماعون वो ज़बर व हाफिश हु وهو زبر وها إيش هو वो लाम ज़बर वल ولام زبر वहुवल وهو गैन ज़बर ग फ़ावो पेश फू غين زبر غا فهو إيش هو वहुवल गफूर وهو الغفور را लाम पेश रुल رلام بشرل वहुवल गफूरुल وهو الغفور वो ज़बर व दाल वो पेश दू وهو زبر ودال دو بيش دو दाल वो पेश दू دال وبيش دو दाल पेश दो دال بيش دو वहुवल गफूरुल वदूद وهو العفور الودود ذال लाम पेश ذुल ذلم بذل ذل ذل عين را ज़बर عر عين را زبر عر ذل عر ذل عر شين لام دير شل شين لام زير شل ذل عر شل ذل عر شل ميم ذبر ما جيم يا ذير جي ميم زر ما جيم يا زير جي ذل عر شل مجي ذل عرش المجي دال بيش دو دال بيش دو ذل عرش المجيد ذو العرش المجيد لام ذبر لا قاد دال ذبر قد لام زر لا قد دال زر قد لقد لقد خا ذبر خا لام قاب ذبر لق خا زر خا لام قا زر لق لقد خلق لقد خلق نون لام ذبر نل نون لام زر نل لقد خلقنا لقد خلقنا أمدا نون زير إن نون زر إن لقد خلقنا لقد خلقنا الإن سين ذبر سا نون ذبرنا سين زر سا نون زبرنا لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان فيذر في ويزر في أمدح ذبر أح امزح هذا بر أح سين ذبر سا سين زبر سا في أحسا في أحسى نون لام نون زيرني نون زيرني في أحسن في أحسن تاقاب زبر تق ويا زير وي تقاب زبر تق ويا زير وي ميم دو زير من من زير من تقوي من تقوي من أمزة عين زبر أعطى يا زبر طي عين زبر أعطى يا زبر طي أعطي أعطي نون زبرنا نون زبرنا أعطينا أعطينا كاف لام زبر كل كاف لام زبر كل أعطيناك أعطيناك كافو زبر كو كفو ذاكو ثا زبر ثارا زبر را ساد ورثارا زبرا أعطيناك الكوثر أعطيناك الكوثر أجي وقف أعطيناك الكوثر أعطيناك الكوثر ألف لام مد كڑا زبر آل ألف لام كڑا مد زبر آل همزة كڑا زبر أ همزة كڑا زبر آل آل نون زبرنا نون زبرنا آل آنا آل آنا